کافر بھی میں ہو گیا ہوں، میرے دروازے پہ دشمن کی بیٹی آ جائے میں قتل معاف کر دوں گا۔ یہ کیسے مسلمان تھے؟ محمد مصطفیٰ کی بیٹی 4 گھنٹے تک کچہری میں کھڑی رہی، ایک ایک کا چہرہ دیکھتی رہی، آواز دیتی رہی حیا کرو، میں محمد مصطفیٰ کی بیٹی۔